بھائی دیکھو دیکھو بھائی، چار ان کے نام بتا دے، پہلے چار ان کے نام بتا دے۔ یہ چارو بابا دیکھو بھائی، اور یہ فراڈ ہیں مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے۔ انہوں نے لباس اور لبادہ مسلمانوں کو پہن رکھا، دیکھو اور بھیک مانگ رہے ہیں۔ اور جب ان کو چیک کیا گیا، ان کی آئی چیک کی گئی، ایک کا نام ستیہ نارائن ہے، دیکھو بزرگ، دیکھو کیسا ولی لگ رہا، دیکھو۔ اور یہ اپنا نام سلیم خان بتا رہے تھے پہلے، ان کا نام ببول ہے اور ان کا نام راجندر ہے۔ تمہیں کیا نام رکھ رکھا اپنا؟ راجندر۔ اور ان کا نام کیا ہے؟ چھیدی لال ہے۔ اور ان کا چہرہ دیکھو، ان کا لباس دیکھو، دیکھو کیسے ولی معلوم ہو رہے، دیکھو۔ اور یہ مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے بھیک مانگ رہے تھے۔ سارے بھائیوں سے یہ انورودھ ہے کہ ان سے ہوشیار رہیں، سے لوگوں سے، اور جہاں بھی ملے ان کی چیکنگ کریں ضرور، کوئی ان کو بھیک نہ دے۔ دیکھو سرپنچ صاحب آ جاؤ، ان کا نام ستیہ نارائن ہے، آئی ڈی دیکھی گئی ان کی جی۔ اس کا نام ببول ہے، اس کا نام راجندر ہے، اس کا نام چھیدی لال ہے۔ اور دیکھو مسلمان بن کے بھیک مانگ رہے ہیں، نام مسلمان، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، بھیک مانگے بھائی، کمزور ہیں، غریب ہیں، لیکن مسلمانوں کو بدنام کیوں؟ کہ ہندو بن کے مانگے نا، لے بابا کو پاچھے بجاؤ، پاچھے کو پاچھو پاچھے۔ ارے بھائی بھاکڑا گاؤں میں سرور صاحب کھڑے ہیں، سارے لوگ کھڑے ہیں یہاں، ذمہ دار، اور یہاں پکڑے ہیں آپ کو اعتراض نہیں مانگنے سے، لیکن یہ آپ نے دیکھو، یہ دیکھو، یہ دیکھو، یہ دیکھو، یہ دیکھو، نہیں کر رہے آدمی، آدمی کا کام آتا ہے، انسان انسان کام آتا ہے، اس کا مطلب لباس اور بدل کے بن جاؤ۔ یہ مسلمان ادھر رکھیں، نام مسلمان رکھ کر ہے نہیں، اور مانگ رہے ہیں ہندو، ہے ہندو، آپ ان کے چہرے دیکھو، سر پہ ٹوپی دیکھو، داڑھی دیکھو، مسلمان کا لباس لے رکھا ہے۔ آئی ڈی لے لی میرے پاس دکھا دی ہاں سب منع کر، ایک بار آپ